کتاب میں آپ دیکھیے جن لوگوں نے یہ ٹرانسکرائب کی ہے تو انہوں نے لکھا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کا اسٹائل یہ تھا کہ جب وہ ہاسٹل پہ کھڑے ہوئے جاتے تھے تو اس وقت ان کو ایک پرچے کے اوپر ٹاپک دے رہا تھا کہ اس سے بول دیجیے آپ اس طرح بولا تھا. اب آپ کے سامنے جو پرنٹڈ کتاب ہے آپ اسے نکال کے دیکھیے آپ کو احساس ہوگا اندازہ ہو جائے گا اس بات کا کہ اب جان یہ اس ایک ویسے سب کسی نوعیت کے ہیں مگر اس کو میں نے خاص طور سے اس لیے پڑھا ہے تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس ایک ٹاپک کے لیے جتنے مدلل انداز سے بیان کیا ہے اور جتنے ریفرنسز دیے ہیں کوٹ انکوٹ والے تو آپ حیران رہ جائیں گے اس کے اوپر. آپ اس میں سمجھ نہیں آتا کہ کیسے ایک آدمی جو بالکل ایکسٹمپور بول رہا ہے وہ جس کو بالکل ٹاپک بالکل لاسٹ مومنٹ میں دیا جائے وہ کیسے اس قدر مدلل اور اس قدر ریفرنس کورس دے سکتا ہے اور جو بہت ہی مختلف کتابوں سے بہت مختلف تھنکر سے مختلف ریلیجنس کے جو رہے دائی ان سے ان سب کے موجود ہیں اس کے اندر. تو سر کہنے کے لیے یہ وجہ بیان کرنے کی یہ تھی ہمارے دوستوں کے لیے بھائیوں کے لیے پڑھنا یہ تھی یہی کہ یہاں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو دائی یہ اسلام ہے جو آپ مذہب کا پرچار کرنے جا رہے ہیں جب تک آپ کی اپنی کیفیت سمجھ آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ آپ کی اپنی فکر نہایت مرتب نہیں ہے نہایت صاف ستھری نہیں ہے جب تک کلیئرٹی کانسیپٹ نہیں ہے جب تک یہ بہت یہ سمجھیے یہ ایک بیکار کی ایک بات ہو جاتی ہے کہ آپ یہ جو دعوے کا کام دعوے کا کام یہ ضروری ہے کہ انسان اپنے علم کی باقاعدہ پہلے اس کو نرچر کرے اس کو ڈیولپ کرے اس میں خاص اسٹیٹس پر نہیں کرے ورنہ یہ دعوے کا کام جو ہے یہ نہایت مشکل کام اور خاص طور سے اس زمانے کے اندر جو زمانہ تھا کہ زمانے میں بنانے رہنا نے یہ کام شروع کیا اور اس کو کام کو لے کر آگے چلے تو آپ یہ سوچیے کہ اس زمانے کے اندر بہت کم لوگ ایسے تھے جو امریکہ کے اندر جو پاریس میں آپ کی ٹوپی اور اتنی فارٹریس جگہیں یہاں آسٹریلیا میں اور ان جگہوں پہ جایا جاتا ہے. اس لیے کہ ایک لینگویج کے بغیر تھا ہمارے یہاں جتنے علماء اس زمانے میں تھے وہ انگریزی کے اوپر تعمیر نہیں رکھتے تھے بھائی صاحب ماشاء اللہ ہر زبان تھی مختلف زبانیں بولا کرتے تھے اور انگریزی انگریزی عربی اور فارسی تو ایسی چیز نہیں. تو آپ نے اس زمانے کے اندر اسلام کو پیغام کو پہچانے کا بیڑا اٹھایا اور میرے نانا کے ساتھ مل کے اسلام کو سب سے پہلے شروع کیا. پہلا سفر جو گاؤں روڈ کیا نانا بنی بھی اور والد صاحب نے وہ دونوں ساتھ کیا. ساؤتھ افریقہ کی بات میرے دوست میرے بھائی رحمان نے کی مولانا رحمان صاحب نے یہی کیفیت آپ دنیا کے دوسرے بھی علاقوں میں پائیں گے. مثال کے طور پہ آپ سب الگ چلے گئے جہاں وہ ایک عرصہ دراز تک چیف شیخ اسلام نہیں رہے حالانکہ وہ رہتے یہاں تھے مگر چیف شیخ اسلام جو ہے وہ ساؤتھ امریکہ تھے اور اسی طرح ساؤتھ افریقہ کے اندر بھی یہی سلسلہ رہا. انہوں نے جن جن جگہوں کے اوپر جا کے تبدیل کی وہ نہایت فار فیسٹ اسی طرح نانند کی اسی یہی کیفیت کی تھی. تو میں جب چائنا میں بیس تھا پی آئی کی طرف سے تو ساؤتھ کے اندر ایک جگہ تھی جو بہت ہی کم لوگ وزٹ کرتے تھے وہاں لوگوں نے بتایا کہ 40s کے اندر 1940s میں میرے نانا وہاں گئے تھے اور وہاں جا کے انہوں نے جن لوگوں کو مسلمان کیا تھا اور ایک چھوٹی سی مسجد بنائی تھی وہ ماشاء اللہ گرو کر کے ایک بہت بڑی کمیونٹی بن گئی اور ان کا کیریکیچر ہاتھ سے بنایا ہوا پینسل سے بنایا ہوا کیریکیچر باقاعدہ مسجد میں لگا تھا. تو یہ لوگ جو تھے اب نانا جان کی بھی کیفیت اگر آپ دیکھیں تو وہ اسی نوعیت کی تھی کہ ان کی جو ایج کی کیفیت دونوں ہو رہا ایج میں ڈوبے ہوئے تھے دونوں کی ایج کی کیفیت اگر آپ دیکھیں تو چاہے وہ آپ کا موجودہ دور کا علم چاہے وہ دین کا علم دونوں کے اندر ان کا ثانی کوئی نہیں. دونوں حضرات جب بولا کرتے تھے تو ایک عجیب کیفیت ہوتی تھی لوگوں کی کہ وہ چاہتے تھے کہ یہ ایک خزینہ ہے جسے جتنا زیادہ ہمارا اس میں ڈوبے جائے دوسرے ڈوبے جائے. تو کہنے سے میری مراد یہی تھی کہ اس وقت جو ہمارے لیے بہت اہم کیفیت ہے جو اس وقت ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہے ایج آف ڈاؤٹ. اس ایج آف ڈاؤٹ کے اندر جو علماء ہیں ان کو سیل کے اوپر سراسیر ہونا
انہیں علم سے واقعہ تن دسترس ہو اور ان کو واقعہ تن ان کی ایک ان کی نگاہ ہو ان کی ایک ڈیپتھ ہو اور پھر وہ اسلام کے پیغام کو لے کر آگے بڑھے. اس لیے کہ اب انفارمیشن ٹیکنالوجی اس قدر آگے بڑھ رہی ہے, علم اس قدر پھیل گیا ہے عام انسان کے اندر بھی جو ہے آسانی ہو سکی پڑھنے کی. پہلے کتب جو تھی وہ مشہور ملتی تھی, اب کوئی بھی کتاب دیکھیے آپ کو دیکھ کے مل جاتی ہے. تو اس لیے ہمارے جتنے بھائی اس وقت پڑھ رہے ہیں ان کے لیے ایک میں سمجھتا ہوں مولانا ڈاکٹر انصاری کی جو زندگی ہے اس سے ہدایت دیتے ہوئے ہیں. یہ بات بڑی اہم ہے کہ وہ اپنے علم کی طرف بہت توجہ دیں اور اس کو جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھا سکے, اپنی سمجھ کو اپنی کیفیت کو وہ ان کے لیے ایک راستہ بنیں گے اللہ کی رضا پانے کا. اور صرف وہی ایک طریقہ ہے جس سے اللہ نے جو ان کی وہ بڑی بہت بڑی ذمہ داری ہم سب سے بڑی ذمہ داری قائم کی ہے, مگر ان کا خاص طور سے اس ذمہ داری کو جب صرف جب اسی وقت پورا کر سکیں گے جب وہ ایک ہی اس کے لیے اس ذمہ داری کو نبھائیں. حافظ محمد اظہر بلد حافظ محمد عزیز ان کا قرآن جی حافظ محمد ساجد بلد محمد جانی حافظ محمد طاہر بلد محمد جانی حافظ محمد صحاب بلد محمد علی جناب حافظ محمد اسامہ برنی برد سرتاج حسن برنی جناب حافظ محمد عالم بلد محمد عالم اور جناب حافظ فضل محمود بلد محمد عالم. تمام مہمان گزارش ہے اور تمام جامعہ لینے کے طلبا کے معاملے میں بھی نماز کو تقسیم کیا جا سکے. صلاح سلام کے بعد آپ آگے گلے میں نام والا تقسیم کے لیے اہتمام کر سکتے ہیں. الحمد للہ جامعہ علیہ میں طلبا کے معاملے میں عربی اردو اور انگریزی زبان میں مقابلہ تقریب کا اہتمام کیا جاتا ہے اور اس مقابلہ تقریب میں خاص طور پر حضرت ڈاکٹر رحمان انصاری رحمۃ اللہ علیہ کی سوال حیات اور آپ کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی صاحب ہے اور جناب مصطفیٰ فاضل انصاری صاحب ہے